退场。大吉大利，卡斯曼的古啊！新加坡，新加坡！大吉大利，卡斯曼的古啊！新加坡，新加坡！大吉大利，卡斯曼的古啊！新加坡，新加坡！رب العالمين المتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين یہ کون غزل خواہ ہے پرسوز و نشاط انگیز اندیشہ دانا کو کیا جس نے جنوں آمیز لوگ روڈ پر آتے ہوئے ڈرتے ہیں جناب کہیں کوئی حادثہ نہ ہو جائے اندیشہ دانا کو کیا جنوں آمیز اب پاکستان کی ہر گلی ہر خطہ لبیک کے نعروں سے غسل کرے گا یہ روڈ کسی کے باپ کا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں روکے یہاں استقبال نہیں ہو سکتا یہاں حضور کا نام نہیں لیا جا سکتا ہمارا دل جہاں چاہے گا ہم حضور کا نام نامی بلند کریں گے اور جس شہرہ پر چاہے گا حضور کا نام بلند کریں گے کیونکہ یہ پاکستان بنا ہی حضور کے نام پر ہے اور انشاءاللہ آج ہم اسلام آباد جا رہے ہیں ایک پروگرام کے لیے وہ وقت بھی آئے گا انشاءاللہ ہم حضور کے دین کو تخت پر لے گئے آنے کے لیے اسلام آباد جا رہے ہوں گے ہماری اسمبلیوں میں اس دن اکثریت ہوگی اس دن آپ انہی عاشقان رسول کے ساتھ حمالہ اٹھانے کے لیے شاہ صاحب کی قیادت میں جا رہے ہوں گے وہ وقت دور نہیں ہے انشاءاللہ آپ نے ہر موقع پر حضور کے دین کو یاد رکھنا ہے اپنے قائد کے فرمان کو یاد رکھنا ہے کوئی بھی موقع ہو وہ جناب سفیر کو نکالنے کا موقع ہو وہ الیکشن کا موقع ہو وہ سلیکشن کا موقع ہو کوئی بھی آئے اس بار انشاءاللہ گلشن والے اپنا حق پورا لیں گے انشاءاللہ پورا حق لیں گے اور وہ حق ہمیں اگرچہ جیلوں میں جا کے ملے تھانوں میں ملے پھانسی گھاٹوں پہ ملے فور شیڈول کے پرچوں میں ملے ایف آئی آروں میں ملے ہم اپنا حق انشاءاللہ اس دفعہ گلشن والے پورا لیں گے اور انشاءاللہ حضور کے دین کو تخت پر لانے کے لیے ہماری جد و جہد کو یہ ساری چیزیں نہیں روک سکتی کوئی بھی چیز نہیں روک سکتی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہمارے ساتھ شامل حال ہے کوئی بھی چیز ہمارے یہ درابے بہکاوے چھاپے پرچے فور شیڈول یہ ہمیں نہیں روک سکتے ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ فور شیڈول ہم نے 2014 سے دیکھے ہوئے پرچے 2011 سے دیکھے ہوئے ہم اپنا پھانسی گھاٹ پر ایک غازی دے چکے ہیں ہم پھانسی گھاٹ جھولنا بھی جانتے ہیں اس کے اوپر کھڑے ہو کر لبیک لگانا بھی جانتے ہیں ہماری تاریخ گواہ ہے جا کر اٹھا کر دیکھ لو پھانسی گھاٹ کا تختہ ہو تب بھی لبیک یا رسول اللہ پھولوں کی سیج ہو تب بھی لبیک یا رسول اللہ جنازہ ہو تب بھی لبیک یا رسول اللہ نکاح ہو تب بھی لبیک یا رسول اللہ دنیا کی کوئی خوشی ہو لبیک یا رسول اللہ دنیا کی کوئی غمی ہو لبیک یا رسول اللہ اس لیے کہ انہیں جانا نہ رکھا گیا ایسے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا ہم اپنی زندگیاں ہم اپنی جانیں حضور کے نام پر فدا کر چکے ہیں حضور کے نام کے لیے رکھی ہوئی ہیں اور یہ ہاتھ ہم نے حضور کے نام پر عشق کی گنگے ڈالنے کے لیے رکھے ہوئے ہیں وہ ابھی ڈل جائے صبح ڈلے کل ڈلے پرسوں ڈلے جو چاہو ستم کر لو آج بھی کھل کے لو پر ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی کیوں نہیں اس لیے کہ شاہوں کے تکبر سے بھی دب کر نہ رہا میں آخر کس بارگاہ خاص کا گدا ہوں میں اور جلے ہو ساڑھے قائد جس بارگاہ دے گدا نہ جس بارگاہ نہ وفا کر کے گئن ایک چیزہ چھوٹیاں رہ گئیان ایک چیزہ ہلکیاں رہ گئیان اور منگاؤں موٹے رسے ساڑھے گالج پاؤ حضور کے ناتے سنو اے عشق دا وزن ہے اے رسے نہیں جان سکر گے اے فور شیڈول تا دور دی گل ہے اے پھٹے آرے رسے بھی نہیں جلن گے بہت ہی اچھی چیزاں زنجیریں منگاؤ تانیوں نہیں جلن گیاں میں تو انویس واسطے